मैंने एक हदीस पढ़ी। हदीस ये हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। हदीस ये है, अन इब्न मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल कुन्तु नहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर फ़ज़ुरूहा फ़इन्नहा तुज़हिदु फ़िद दुनिया व तुज़क्किरुल आखिरा। ये हदीस सुनन इब्न माजा में जो इसकी सनद है, उस सनद से ये हदीस तो ज़ईफ़ है, लेकिन इसका माना कवी है और दिगर सनदें भी इसकी पाई जाती हैं। तो ये बहरहाल ये हदीस सही है, ज़ईफ़ जो है इस सनद से है, लेकिन इसके हम माना और भी हदीसें हैं जिससे ये क़ुव्वत पा करके मज़बूत हो जाती है। तो हदीस का मफ़हूम यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से मना किया था। शुरू इस्लाम में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों की ज़ियारत से मुसलमानों को मना किया था। तो वही हुजूर फरमाते हैं कि मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से मना किया था, लेकिन अब तुम कब्रों की ज़ियारत करो, इसलिए कि कब्र की ज़ियारत तुम्हें दुनिया से बेरग़बत करेगी और आखिरत की याद दिलाएगी। यानी कब्रों की ज़ियारत का मकसद जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो ये कि कब्रों की ज़ियारत करो ताकि तुम दुनिया से बेरग़बत रहो, एकदम दुनिया में घुल मिल ना जाओ, अल्लाह की याद से गाफिल ना हो जाओ, और आखिरत की भी याद तुम्हें वो कब्र दिलाएगी। ज़ाहिर सी बात है, कब्र में लेटा हुआ इंसान, सोया हुआ इंसान और कब्र यह हमें याद दिलाती है कि हमें भी एक दिन यहीं आना है, हमें भी इसमें सोना है, इस तारीक कोठरी में लेटना है, सोना है। तो इससे आखिरत की याद आती है और इससे दुनिया से बेरग़बती होती है। फिर इंसान नेक आमाल की तरफ मुतवज्जे होता है, बुराइयों से बचता है और अल्लाह को कसरत से याद करता है, अपनी फ़िक्र करता है, आखिरत की फ़िक्र करता है, अज़ाब की फ़िक्र, अज़ाब से डरता है और कब्र की फ़िक्र करता है। ये हदीस मैंने इसलिए पढ़ी, इस हदीस के पढ़ने की एक वजह है। दोस्तों, मैं भी कई मज़ारात पर गया हूँ, आप भी जाते होंगे। आपने देखा होगा कि हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्रों की ज़ियारत करो ताकि तुम दुनिया से बेरग़बत हो जाओ और तुम्हें आखिरत की याद आए। मैंने देखा है कि ये जो औलिया किराम के मज़ारात होते हैं, औलिया किराम के मज़ारात पर जो मुजावर होते हैं, बहरहाल औलिया अल्लाह की कब्रें भी तो कब्र ही हैं ना, वो भी तो जो है दुनिया से बेरग़बत करती हैं और आखिरत की याद दिलाती हैं। बल्कि मज़ीद और औलिया अल्लाह की कब्र, वो औलिया अल्लाह जो पूरी ज़िंदगी दुनिया से बेरग़बत रहे, अल्लाह अल्लाह की विर्द करते रहे और दुनिया को उन्होंने ठोकर पे रखा, उन्होंने दुनिया को कभी और दुनियादारों को कभी मुंह नहीं लगाया, दुनिया से कभी वास्ता और राबता नहीं रखा, एक वक्त की रोटी मिली, खाया और सो गए, अल्लाह की इबादत में लग गए। उन्होंने दिरहमो दीनार, रुपया पैसा को कभी जमा करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसे ठोकरों पर रखा, दूसरों पर खर्च कर दिया। उन औलिया अल्लाह के मज़ारों के पास जो मुजावर रहते हैं, उन मुजावरों को आप देखिए। हदीस कहती है कि कब्र की ज़ियारत तुम्हें दुनिया से बेरग़बत करती है, आखिरत की याद दिलाती है। आखिर क्या वजह है कि ये कब्रों पर रहने वाले मुजावर, ये औलिया अल्लाह के मज़ारों पर रहने वाले मुजावर, ये क्यों दुनिया से बेरग़बत नहीं होते? इन्हें आखिरत की याद क्यों नहीं आती है? ये तो वहाँ दादागिरियाँ करते हैं। हदीस कहती है कि कब्रों की ज़ियारत तुम्हें दुनिया से बेरग़बत करेगी, आखिरत की याद दिलाएगी। और ये मुजावर उन्हीं कब्रों को ज़रिए माश बनाए हुए हैं। इन मुजावरों ने जो कब्रें आखिरत को याद दिलाने के लिए हैं, जो कब्रें दुनिया से दिल को बेरग़बत करने के लिए, उन्हीं कब्रों के ज़रिए से दुनिया में रग़बत कर रहे हैं। ये दुनिया में इनकी दिलचस्पी बढ़ती जा रही है, ये लूट मार कर रहे हैं, ये डाका डाल रहे हैं, लोगों के जेबों से पैसे निकाल लेते हैं, लोगों से ज़बरदस्ती पैसे ले लेते हैं। बताइए कि कब्र दुनिया से बेरग़बत करती है और आखिरत की याद दिलाती है। फिर औलिया अल्लाह की कब्र, उनकी कब्रें, उनके मज़ारात, उनकी ज़िंदगी तो दुनिया से और बेरग़बत करती है। उनकी ज़िंदगी, उनकी कब्र इन मुजावरों को तो और दुनिया से बेरग़बत करनी चाहिए और इन्हें आखिरत की याद दिलानी चाहिए। लेकिन देखें आप जाकर के इनकी दादागिरी देखिए। ये कब्रों के इन्होंने ज़रिए माश बनाए, कमाने खाने का ज़रिया बना रखा है। ये कब्रों को बेचते हैं। अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, जिन्हें आता नहीं दुनिया में कोई फ़न तुम हो, बिजलियाँ जिसमें हो आसूदा वो खिरमन तुम हो। और एक शेर उसी का एक मिसरा है कि बेच खाओ असलाब के मदफन तुम हो। ये वही लोग हैं जो औलिया अल्लाह के मज़ारों पर रह करके ना इन्हें आखिरत की फ़िक्र होती है, न ये दुनिया से बेरग़बत होते हैं, बल्कि इन्होंने कब्रों से कमा करके महल्लात तामीर करवाए हैं। इन्होंने कब्रों से कमा करके गाड़ियाँ खरीदी हुई हैं। ये मुचमुंडे, आप ज़रा सोचिए, ये औलिया अल्लाह जिनके मज़ारों पर आप जा करके चादरें चढ़ाते हैं, और वो चादरें, उन चादरों से किसका फ़ायदा होता है? इन्हीं मुजावरों का फ़ायदा। ये चादरें बेचते हैं,
یہ چادریں بیچ بیچ کر کے محلات بنا رہے ہیں، چادریں بیچ بیچ کر کے بلڈنگیں خرید رہے ہیں، یہ چادریں بیچ بیچ کر کے بنگلے خرید رہے ہیں، گاڑیاں خرید رہے ہیں۔ اب ذرا سوچئے، جن اولیاء کے مزار پر آپ جاتے ہیں، کیا وہ اولیاء اللہ بے داڑھی تھے؟ کیا انہوں نے سنت رسول کو نہیں اپنایا؟ کیا وہ بے نمازی تھے؟ کیا وہ اولیاء اللہ ان کی طرف بد اخلاقیاں کرتے تھے معاذ اللہ؟ اور ان کو دیکھو، یہ جو مجاور ہیں، جو خادم ہیں مزاروں کے، یہ کیا کر رہے ہیں؟ انہیں دنیا میں اتنے گھل مل گئے ہیں، دنیا میں اتنے اندر گھس گئے ہیں، دنیا کے ایسے لالچی اور حریص اور اس سے دنیا کی طلب میں اتنے درندے بن گئے ہیں کہ یہ کسی کا خیال نہیں کرتے، نہ مرد نہ عورت، شریعت کے قانون کو پامال کرتے ہیں۔ یہ مزاروں پر یہ جو پھول بیچتے ہیں، پھر وہی پھول مزاروں پہ جاتے ہیں، پھر وہی پھول ان کی دکانوں پر واپس آ جاتے ہیں، پھر وہی پھول جو ہے لوگوں کو یہ بیچ دیتے ہیں۔ یہ چادریں بیچتے ہیں، آپ چادر چڑھاتے ہیں یا چادر لے کر کے آ جاتے ہیں، پھر وہی چادر بیچ دیتے ہیں۔ تو حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قبر کی زیارت کرو، کہ قبر تمہیں دنیا سے بے رغبت کرتی ہے اور آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ یقیناً جس کے دل میں ایمان ہے، جو سچا پکا مسلمان ہے، جسے اللہ کا خوف ہے، جسے شرم نبی ہے، خوف خدا ہے، وہ قبروں سے جا کر کے عبرت حاصل کرتا ہے، اسے دنیا سے بے رغبتی ہوتی ہے، اسے آخرت کی یاد آتی ہے۔ لیکن ان مجاوروں کو یہ دادا گیری کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا نہیں، ابھی حال ہی میں ایک عظیم الشان اللہ کے ولی کی بارگاہ میں انہوں نے کس طریقے سے بدتمیزیاں کی۔ انہیں ڈر لگتا ہے، جنہیں قبر کی یاد آئے گی، جو دنیا سے بے رغبت ہوگا، جسے آخرت کی فکر ہوگی، وہ قبر کے پاس کھڑے ہو کر کے لوگوں کی جیب کاٹے گا۔ جسے آخرت کی فکر ہوگی وہ لوگوں کے جیبوں سے پیسے نکالے گا۔ جسے آخرت کی فکر ہوگی وہ مچ منڈا مچ ٹنڈا وہاں اولیاء اللہ کی قبروں پر کھڑے ہو کر کے پیسے لوگوں سے لوٹ رہا ہوگا۔ آپ کو کیسے لگتا ہے یہ خادم ہے؟ آپ کو کیسے لگتا ہے کہ یہ اچھے لوگ ہیں؟ آپ کو کیسے لگتا ہے کہ یہ دعا کر دیں گے ہمارے لیے تو دعا قبول ہو جائے گی؟ جس کے پیٹ میں ایک لقمہ حرام کا چلا جائے، اس کی 40 دن کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ اور یہ دن رات اولیاء اللہ کے مزاروں پر کھڑے ہو کر کے لوٹ مار کر رہے ہوتے ہیں، لوٹ کھسوٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ بیوقوف بن رہے ہوتے ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ آپ کو سمجھ میں نہیں؟ اپنے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم، رسول کریم کی حدیثیں آپ کو نظر نہیں آتی ہیں؟ آپ کیوں بیوقوف بن رہے ہیں ان کے چکروں میں؟ آپ جا کر کے ان کی زندگیاں دیکھیں، ان کے بچے، ان کی بیٹیاں گاڑیوں میں گھومتے ہیں، لگژری گاڑیوں میں گھومتے ہیں، لگژری فلیٹس میں رہتے ہیں۔ اکثر مجاوروں اور خادموں کے بچے باہر کنٹریوں میں پڑھتے ہیں، گھومتے ہیں، اور آپ جا کر کے وہاں جو ہے ان کو پیسے دے کر کے آ جاتے ہیں، چادر چڑھاتے ہیں، یہ چادریں بیچ کر کے آپ کے پیسے سے عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ ذرا سوچیں کہ اولیاء اللہ جو پوری زندگی دنیا سے دور رہے، دنیا کے مال سے، دنیا کی طلب سے دور رہے، کبھی دنیا کو اپنے قریب نہیں آنے دیا، ان کے وصال کے بعد ان کے مزار پر اور ان کے سر کے پاس ہی پیسے کا باکس لگا دیا جاتا ہے، پیسے کا ڈبہ لگا دیا جاتا ہے۔ وہ اللہ کا ولی جو پوری زندگی دنیا سے دور رہا، مال و دولت سے دور رہا، جس نے دنیا کو اپنے ٹھوکر پر رکھا، جب اس دنیا سے وہ چلا گیا تو اس کے سر کے پاس ہی ایک پیٹی لگا دی جاتی ہے کہ اس میں پیسے ڈالو۔ آپ کو کیا لگتا ہے وہ اللہ کا ولی جو پوری زندگی جو ہے اپنے کردار سے، اپنے عمل سے، اپنے گفتار سے یہ تمہیں درس دیتا رہا ہو، اپنے ماننے والے کو، اپنے دیوانوں کو بتاتا رہو کہ دنیا کی کوئی اہمیت نہیں، کیا اس نے ان کو کہا ہوگا کہ میرے سر کے پاس تم پیٹی لگا دو، باکس لگا دو، اس میں پیسہ لوگ ڈالیں؟ یہ انہوں نے خود کیا ہوا ہے، یہ ان کی خود کی کمائی ہے۔ مزاروں پر یہ کیوں رہتے ہیں؟ یہ بہت بڑا دھندا ہے، یہ بہت بڑا دھندا ہے، یہ تجارت ہے۔ مسلمانوں دوستو، اب مجھے آپ کوئی گڑبڑ نہ سمجھ لے کہ یہ تو گڑبڑ باتیں کر رہا ہے، میں تمہیں بچانے کی بات کر رہا ہوں۔ میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ جن کے مزار پر آپ جاتے ہو نا، ان کے نقش قدم پر چلو، ان کی زندگی دیکھو۔ اگر انہوں نے حکم دیا، انہوں نے کہا ہو، یا کبھی اپنی زندگی میں اپنے مزار پر چادر چڑھانے کی بات کہی ہو، یا اپنے پاس کوئی باکس رکھا ہو، کوئی ڈبہ رکھا ہو، تو پھر ٹھیک ہے، پھر ایسا شخص ولی کیسے ہوگا؟ ایسا شخص ولی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو آپ ان اولیاء اللہ کی زندگی کو دیکھو، وہ تمہارے لیے نمونہ ہیں، وہ تمہارے اسلاف ہیں، وہ تمہارے بزرگ ہیں۔ یہ مچٹنڈے، آپ ذرا سوچئے، کہیں آپ نے پڑھا، آپ سوچ سکتے ہو کہ حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے داڑھی نہیں رکھی ہوگی معاذ اللہ؟ اور یہ مچٹنڈے جو وہاں پر مجاور ہیں، اکثر مزاروں کے جو مجاور ہیں وہ مولویوں سے کیوں چڑھتے ہیں؟ اسی وجہ سے جو چڑھتے ہیں، اسی وجہ سے تو چڑھتے ہیں نا جو میں کہہ رہا ہوں۔
اسی وجہ سے وہ چڑھتے ہیں، کیونکہ مولوی ان کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ آپ دیکھیں، آپ قرآن و حدیث کا مطالعہ کر، قرآن کی تفسیر کا، احادیث کا مطالعہ کر لے، دشمن شیطان سب سے بڑا دشمن کسی کو اپنا سمجھتا ہے تو وہ علماء دین کو، علماء ربانین کو سب سے بڑا دشمن۔ اور انہی علماء میں کچھ سب سے بڑے ساتھی بھی اس کے ہوتے ہیں۔ علماء سو اس کے سب سے بڑے ساتھی بھی ہیں، سب سے بڑے مددگار بھی ہیں، اور علماء ربانین، علماء برحق سب سے بڑے دشمن ہیں شیطان کے۔ تو یہ شیطانوں کی ٹولی، یہ تمہیں لوٹنے والی ٹولی اس لیے ہم سے نفرت کرتی ہے، ہم مولویوں سے اس لیے نفرت کرتی ہے کہ ہم تمہیں بچانا چاہتے ہیں، ہم تمہیں فتنے سے بچانا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، آپ اس بات پر غور کرو کہ تم قبروں پر، مزاروں پر، اولیاء اللہ کے مزاروں پر جاتے ہو، تم وہاں پر صرف دنیا مانگنے کے لیے نہ جاؤ، ان کی زندگی سے، ان کے مزارات سے عبرت حاصل کرو، دنیا سے بے رغبتی اپنے دل میں پیدا کرو، اور آخرت کو یاد کرو کہ ان اولیاء اللہ نے آخر دنیا کو کیوں ترک کیا، یہ فقیری کی زندگی کیوں گزاری؟ آخرت کے لیے، اللہ کے خوف سے۔ تو آپ بھی انہی کے نقش قدم پر چلیں، ان مجاوروں، ان ٹھگوں کے چکر میں نہ پڑیں، ورنہ پھر جو ان کا حشر ہوگا وہی تمہارا حشر ہوگا۔ ہاں، اولیاء اللہ کا جو حشر ہوگا ان کے ساتھ تم چاہتے ہو کہ ان کے جیسا ان کے ساتھ تمہارا حشر ہو، تو پھر ان کے نقش قدم پر چلنا ضروری ہو۔